Oh Ramadan, oh Ramadan, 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 Ramadan. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन किराम, एक बार फिर अलबिर मुंबई की जानिब से मुनाकिद होने वाले प्रोग्राम तोहफ़े रमज़ान में आप सबका इस्तकबाल है। आइए हम देखते हैं कि रमज़ान मुबारक के इस बाबरकत महीने में हम जो रोज़ा जैसी इबादत को अदा करते हैं, उसमें जो आदाब, जो अहकाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको बताए हैं, उसको अख्तियार करना चाहिए और उसके मुताबिक हमें अपने रोज़ों को अदा करने की कोशिश करनी चाहिए। रमज़ान मुबारक के इस बाबरकत महीने में इफ्तार करवाने की बड़ी फजीलत आई हुई है। एक आदमी किसी दूसरे शख्स को इफ्तार करवाता है तो उसकी फ़जीलत और अहमियत बताते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर बयान फरमाया। हज़रत ज़ैद बिन खालिद अल-जुहनी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन फत्तरा साइमन कान लहू मिस्लु अजरी। जो आदमी किसी शख्स को इफ्तार करवाए, रोज़ा खुलवाए, तो उसी के मिस्ल उसको अजर सवाब मिलता है। गैर अन्नहु ला यनकुसु मिन अजरि साइमी शैया। उस रोज़ा इफ्तार करने वाले के अज्र से कोई कमी नहीं की जाती है। तो ये गोया खुद रोज़ा रखना और रोज़ा इफ्तार करवाना ये बहुत बड़ा नेकी का अमल है, और इसके लिए अमीर और गरीब की कोई क़ैद नहीं है। एक आदमी अपने पड़ोसी को भी इफ्तार करवा सकता है। एक आदमी मस्जिद के अंदर अगर कुछ लोग जमा होते हैं, उनके लिए भी इफ्तारी भेज सकता है। एक आदमी कोई अपने दोस्त अहबाब हैं, उनको भी इफ्तारी के लिए बुला सकता है। इफ्तार करवाने के लिए अमीर और गरीब का होना शर्त नहीं है, बल्कि किसी भी शख्स को अगर एक आदमी इफ्तार करवाता है तो उससे वो इस अज्र का मुस्तहिक होता है। तो इफ्तार करवाना ये मामूली दर्जे का नहीं है, अमल नहीं है। बिलखुसूस गुरबा, मसाकीन, मुसाफिर और ऐसे लोगों के लिए इफ्तार का इंतज़ाम करना बहुत बड़ी नेकी का अमल है। हमें और आपको अल्लाह तबारक व तआला ने अगर वसाअत दी है, ये बेहतरीन ज़रिया है अपने नामे आमाल को नेकियों से भरने का, अज्र व सवाब कमाने का, आखिरत के संवारने का बेहतरीन ज़रिया है कि हम दूसरों को इफ्तार करवाएं। आप देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर फरमाया, मन फत्तरा साइमन औ जहज़ा गाज़ियन फलहू मिस्लु अजरी। जो आदमी इफ्तार करवाता है तो उसके मिस्ल उसको जो है अजर व सवाब दिया जाता है। और जो शख्स गज़वा के लिए किसी जाहिद को तैयार करता है तो उसको भी उसी के मिस्ल अजर व सवाब मिलता है। इसी तरीके पर हम देखते हैं कि दिखावा और रियाकारी और ऐसी चीज़ों से एक आदमी को इज्तनाब करना चाहिए। मेरे भाइयों, आज हम फितने के माहौल में, आजमाइशों के दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज हम देखें, एक आदमी अच्छा खासा रोज़ा रखता है, बहुत बड़ी पार्टी देता है। इफ्तार पार्टियां आज के दौर में समाज के अंदर बहुत कसरत के साथ आम हुई है। इफ्तार करवाने वालों के अलग अलग मकासद होते हैं। एक गैर मुस्लिम भी इफ्तार पार्टी करवा रहा है, एक आम आदमी भी, एक दौलतमंद, एक सेठ, एक मालदार शख्स भी इफ्तार पार्टी रख रहा है। मेरे भाइयों, इफ्तार पार्टियां हकीकत से ज़्यादा रियाकारी और दिखावा का ज़रिया बनती हैं। हकीकत से ज़्यादा दुनिया के हुसूल का, नुमाइश का या तशहीर का ज़रिया बनती है। एक मुसलमान को ऐसी चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए। खुलूस के साथ, लिल्लाहियत के साथ, अल्लाह को राज़ी करने के लिए वो शख्स इफ्तार करवा रहा, उसके इफ्तार करवाने में खुलूस होना चाहिए। इसकी बुनियाद पर इफ्तार पार्टियां ये कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन बशर्त ये है कि वो हमारी नीयतें उसके अंदर दुरुस्त हों। तो इस हैसियत से हमें और आपको जानना चाहिए कि इफ्तार पार्टी या इफ्तार करवाना ये हमारे लिए
اجر و ثواب کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے۔ ایسے ہی میرے بھائیوں، ہمیں اور آپ کو یہ بات بھی جاننی چاہیے کہ افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روزہ دار کی دعا عمومی طور پر بغیر کسی وقت کی قید کے ایک روزے دار کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے جب بھی وہ دعا کرے۔ عام دنوں کے بالمقابل ایک روزے دار کی دعا حالت صوم میں اس کی قبولیت کا درجہ بڑھ جاتا ہے اور وہ دعا اس کی مقبول ہوتی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ افطار کے وقت دعا کرنا بھی جو ہے ہمارے لیے بہترین موقع ہے، بہترین وقت ہے۔ اور جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ثلاث دعوات لا ترد، 3 دعائیں یہ مردود نہیں ہوتی ہیں۔ دعوت الوالد، والد کی دعا اولاد کے حق میں۔ اگر ایک باپ اپنے بچوں کی خیر و بھلائی کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی والد کی دعا کو اولاد کے حق میں قبول فرماتا ہے۔ اسی لیے والدین کو اپنے بچوں پر لعنت بھیجنا، ملامت کرنا، برا بھلا کہنا، بد دعا کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ جتنی تیزی سے ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اسی قدر ان کی بد دعائیں بھی اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے اس حدیث کے اندر پہلا شخص ذکر کیا گیا والد جو اپنی اولاد کے حق میں دعائے خیر کرتا ہے۔ ایسے ہی ودعوت الصائم، روزہ دار کی دعا۔ ایک آدمی جب اس کا پیٹ کھانے اور پینے کی چیزوں سے خالی ہوتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے وہ بھوکا اور پیاسا ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں جب دعا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اپنے بندے کی فقر و مسکنت، اس کی حالت، اس کی گریہ وزاری، اللہ تبارک و تعالی کی رحمتیں اس کے اوپر نازل ہوتی ہیں۔ اللہ رحم فرماتا ہے اپنے اس بندے پر اور اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ ودعوت المسافر، اور ایسے ہی وہ مسافر شخص جو سفر کی حالت میں ہے، سفر میں بھی مشکلات مشقتوں کو ایک شخص برداشت کرتا ہے، تو ایسے وقت میں بھی اس مسافر کی دعا اللہ کے یہاں قبول ہوتی ہے۔ تو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ دار کی دعا کی قبولیت کا تذکرہ کیا ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، ان للہ عند کل فطر وتقا، اللہ تبارک و تعالی ہر روزہ کے افطار کے وقت میں بہت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ وذالک فی کل لیلہ، اور یہ ہر رات اللہ تبارک و تعالی اسی طرح سے بندوں کو آزاد کرتا ہے۔ تو افطار کا وقت یہاں پر ذکر ہوا ہے، ان للہ عند کل فطر وتقا، ہر افطار کے وقت میں ہر روزہ رکھنے والے کے لیے یہ بہت بڑی اور بہت ہی عمدہ ترین چیز ہے کہ ایک آدمی دعا کرے۔ البتہ حین یفطر کے ساتھ جو الفاظ آئے ہوئے ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اس لیے ایک روزہ دار کو عمومیت کے ساتھ پورے روزہ کی حالت میں اور خصوصیت کے ساتھ افطار کے وقت میں اسے دعا کرنی چاہیے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں افطار کے وقت کی دعا، افطار کے وقت کی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اذا افطر قال، اللہ کے نبی جب افطار کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی دعا پڑھتے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ۔ تو اس حیثیت سے ہمیں اور آپ کو یہی دعا افطار کے وقت پڑھنی چاہیے۔ جیسا کہ آپ دیکھیں صاحب مرآت علامہ عبید اللہ رحمانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد فرمایا، اذا افطر من صومہ، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے روزے افطار کرتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھتے، اور وہ کہتے ہیں اے بعد الافطار، افطار کے بعد بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے محترم ناظرین کرام، یہ افطار کے بنیادی احکام و مسائل تھے جسے ہم اور آپ سماعت کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں سحری میں، افطار کروانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اہتمام کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ ناظرین کرام، ہمارے اس سلسلے کے ساتھ بنے رہیے، انشاءاللہ العزیز اگلی مجالس کے اندر احکام و مسائل سے متعلق مزید گفتگو ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Oh Ramadan, oh Ramadan, Ramadan,
Ramadan.